الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم واستنى بسنتهم واهتدى بهديهم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی القرآن المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِسْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ صدق اللہ العظیم میرے محترم دینی و ایمانی بھائیو ابھی آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک کی ایک آیت تلاوت کی گئی جس کا مطلب یہ ہے یہ وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو یہ وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو بما کن تم ان اعمال کے سبب جو تم دنیا میں کرتے تھے اللہ سبحانہ و تعالی جنت عطا فرمائیں گے تو جنت کے عطا فرمانے میں اعمال کا بھی بڑا دخل ہوگا یقیناً انسان جنت میں داخل ہوگا اللہ کی رحمت سے لیکن اللہ کی رحمت حاصل ہوگی انسان کو اس کے اعمال کی بنیاد پر اعمال کی بڑی قدر و قیمت ہے اچھے اعمال کی اعمال صالحہ کی بڑی قدر و قیمت ہے اور جو انسان اعمال سے خالی ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک اس کی قدر و قیمت نہیں ہوگی ایک عمل وہ ہوتا ہے جو عمل نیک ہوتا ہے ایمان کی بنیاد پر ہوتا ہے وہ عمل صالح ہوتا ہے اور اللہ کے نزدیک مقبول ہوتا ہے اور ایک عمل وہ ہوتا ہے کہ عمل کرنے والے کے پاس چونکہ ایمان نہیں ہے عمل کرنے والے کے پاس چونکہ ایمان نہیں ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کے نزدیک اس کا عمل معتبر نہیں ہوتا قرآن پاک میں فج اللہ حبا کہ اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو رائگاں کر دیں گے اور اس کی عمل کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی اور ایک عمل کی شکل اور بھی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کے پاس عمل ظاہر کے اعتبار سے تو بڑا اچھا ہے لیکن اندرونی اعتبار سے وہ کھوکھلا ہے اندرون اعتبار سے سڑا ہوا ہے اندرونی اعتبار سے خراب ہے اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی اور جو ایمان والا ہوتا ہے اس کو ان تین طرح کے اعمال سے سابقہ پڑتا ہے فَمَن يَعْمَل مِسْقَالَ کہ جو انسان ذرہ برابر بھی اچھا عمل کرے گا اس کو دیکھ لے گا ایک عمل تو یہ ہے میں یا عمل مس قدر شرح اور جو انسان ذرہ برابر بھی برا عمل کرے گا یَرَهُ اس کو بھی دیکھ لے گا ایک عمل کی قسم یہ ہے اور تیسرا عمل یہ ہے کہ ظاہر کے اعتبار سے عمل بڑا اچھا ہے لیکن اندرونی اعتبار سے عمل کھوکھلا ہے مثال کے طور پر آپ بازار جاتے ہیں اور آپ وہاں سے آم خریدتے ہیں جو ظاہر کے اعتبار سے بڑا اچھا نظر آ رہا ہے خوبصورت نظر آ رہا ہے خوشنما نظر آتا ہے آپ کا دل اس پھل پر آ جاتا ہے آپ اس کو خرید لیتے ہیں لیکن جب آپ اس کو اندر سے کاٹتے ہیں تو وہ, وہ آم اندر سے سڑا ہوا ہوتا ہے یا اندر اس میں کیڑے پڑے ہوئے ہیں آپ اس کو فوراً چھوڑ دیتے ہیں تو اسی طریقے سے انسان کا عمل بھی ہے کہ بعض اعمال وہ ہوتے ہیں کہ اعمال ظاہر کے اعتبار سے اچھے ہیں لیکن اندرونی اعتبار سے کھوکھ لے ہیں تو اللہ کے پاس اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک میں یہاں بیان کیا ہے وَتِلْكَ الْجَنَّةُ جنت التی بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ یہ وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو ان اعمال کے سبب جو تم اعمال کرتے تھے ان اعمال سے وہ اعمال مراد ہے جس میں انسان نے جس میں انسان نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی ہو اور قرآن اور حدیث کے مطابق اس نے وہ اعمال کیے ہوں ان اعمال سے وہ اعمال مراد ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مَمَّاتَ مم و ہوا کہ جس کا انتقال ہوا اس حال میں کہ وہ بری ہے من القبری تکبر سے والغلولی اور خیانت سے کبر سے اور خیانت سے وہ بے گناہ ہے اور پاک و صاف ہے ودینی اور قرض سے گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر تین گناہوں کا تذکرہ فرمایا ہے کہ یہ تین گناہ وہ ہے کہ انسان کے پاس کتنے بھی عامال سالیہ ہوں اور کتنے بھی اچھے اعمال ہوں کتنے بھی نیک اعمال ہوں اس کے پاس نمازیں ہوں اس کے پاس روزے ہوں اس کے پاس زکاة ہو اس کے پاس حج ہو بڑے سے بڑے اعمال ہو لیکن اگر اس کے پاس یہ تین خرابیاں ہیں اور یہ تین بیماریاں ہیں اور یہ تین گناہ ہیں تو اس کے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں فرمایا ایک گناہ ہے الکبر تکبر کرنا تکبر کہتے ہیں حق کی مخالفت کرنا تکبر کہتے ہیں حق کی مخالفت کرنا بطر الحق وغمت الناس اور لوگوں کو حقیر سمجھنا تکبر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان کے پاس کوئی اچھی چیز ہے تو وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہے اور دوسرے انسان کو حقیر سمجھتا ہے دوسرے انسان کو معمولی سمجھتا ہے یہ تکبر ہے اور یہ تکبر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے اس تکبر کی وجہ سے عمل صالح جو عمل صالح کرتا ہے وہ عمل صالح اس کا اکارت ہو جاتا ہے اس کا عمل صالح ضائع ہو جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ لا يدخل الجنت من كان في قلبه ہی خردل من کبرن کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی قبر اور تکبر ہو اتنی خراب چیز ہے اور دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو انسان کے بڑے سے بڑے اعمال کو ضائع کر دیتی ہے وہ خیانت کرنا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک غلام پیش کیا گیا جس کا نام مدعم بیان کیا جاتا ہے اور وہ خیبر کے موقع پر شریک ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا آپ کے پاس اٹھتا تھا آپ کے پاس بیٹھتا تھا آپ کا خیال رکھتا تھا آپ کے سواری کے جانور کو تیار کرتا تھا ایک ایسا موقع ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کو وہ تیار کر رہا تھا اور گویا کہ آپ کی خدمت میں لگا ہوا تھا کہ اچانک ایک نامعلوم تیر آیا اور وہ تیر اس غلام کو لگا اور وہ شہید ہو گیا صحابہ کرام نے خوشخبری سنائی اور مبارکباد دی کہ اسے مبارک ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لگا ہوا تھا اور اللہ سبحانہ و تعالی کے پاس اس حال میں پہنچا اس حال میں پہنچا کہ اللہ کے نبی کی خدمت میں لگا ہوا تھا اور اس کو شہادت نصیب ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا کہ ہرگز نہیں میں نے اس کو دیکھا ہے کہ اس نے خیبر کے موقع پر اس نے خیبر کے موقع پر مال غنیمت کی تقسیم سے پہلے مال غنیمت کی تقسیم سے پہلے ایک چادر لے لی تھی وہ چادر اس پر شولہ بن کر لپٹ رہی ہے یہ خیانت ہے اس خیانت نے اس خیانت نے اس کی اعمال صالحہ کو ضائع کر دیا اور تیسرا تیسرا جو چیز ہے تیسری جو چیز ہے وہ ہے الدین و قرض کہ جب تک اس کے پاس قرض ہے جب تک اس کے پاس قرض ہے اسے چاہیے کہ اپنی زندگی میں اپنی زندگی میں اس قرض کو ادا کرے اور اگر وہ اپنی زندگی میں ادا نہیں کر سکا تو اس کے وارثین کو چاہیے کہ سب سے پہلے سب سے پہلے اس کے قرض کو ادا کرے میرے محترم بھائیوں اس لیے ہمیں اعمال صالحہ پر زور دینا چاہیے اور وہ اعمال کرنے چاہیے وہ اعمال کرنے چاہیے جو اعمال ظاہر سے بھی اچھے ہوں ظاہر سے بھی خوبصورت ہوں اور باطن سے اندرونِ اعتبار سے بھی خوبصورت ہو اندرونِ اعتبار سے بھی ان میں جانو چند اعمال کا میں تذکرہ کرتا ہوں ہمیں چاہیے کہ ہم ان پر عمل کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا یا ایوہ الناس افشو السلام اے لوگو سلام عام کرو تو ہمیں سلام کی عادت بنانی چاہیے سلام کا مزاج بنانا چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلم على من عرفت ومن لم تعرف تم سلام کرو جسے تم جانتے ہو اس کو بھی سلام کرو اور جسے تم نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو تو ہمیں سلام کا مزاج بنانا چاہیے جب ہم اپنے کمرے میں داخل ہوں تو ہم سلام کریں جب ہم اپنے بڑوں سے ملے جب سلام کریں اپنے چھوٹوں سے ملے ہم سلام کریں اور فرمایا عطم التعام لوگوں کو کھانا کھلاؤ اور فرمایا وسیل الارحام سلا رحمی کرو رشتہ داریوں کو جوڑو اور چوتھی چیز فرمایا بِاللَّيْلِ ونہ سنیام اور رات میں اٹھ کر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ نماز پڑھو اللہ کے سامنے جھکو اللہ سبحانہ و سے مانگو ورنہ سنیام جب کہ لوگ سوئے ہوئے ہوں تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو اور لوگ سوئے ہوئے ہیں تَدْخُلُ الْجَنَّةِ الجنت تم سلامتی کے ساتھ جنت کے اندر داخل ہو جاؤ گے یہ چنا اعمال کا میں نے ایک حدیث کی روشنی میں ذکر کیا اللہ سبحانہ و سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین